नाज़रीन आदाब, NCPUL की खुसूसी पेशकश उर्दू दुनिया के साथ मैं हूँ हिना ज़ुबैर, आप सभी का इस्तकबाल करते हैं। नाज़रीन आदाब और मैं हूँ आज़म आज़मी। तो चलिए नाज़रीन अपनी इस खुसूसी पेशकश की शुरुआत करते हैं। नाज़रीन, उर्दू अदब में सिर्फ शोरा ही नहीं बल्कि नस्र लिखने वाले भी बेहद अहमियत के हामिल रहे हैं। ऐसे कई अदीब हुए हैं जिन्होंने अपने कलम के जरिए न सिर्फ ज़बान को बल्कि अदब को भी नई बुलंदियां अता की हैं। जी हाँ नाज़रीन, ऐसा ही एक नाम है प्रोफेसर कुद्दूस जावेद का, जो बतौर प्रोफेसर कश्मीर यूनिवर्सिटी से वाबस्ता रहे और उर्दू अदब और समाजियत के साथ साथ तसव्वुफ पर भी काम कर रहे हैं। उर्दू ज़बान व अदब ने एक से बढ़कर एक सुखनवर दुनिया को दिए हैं। ऐसा ही एक जुगनू है कश्मीर यूनिवर्सिटी से बतौर लेक्चरर वाबस्ता रहे प्रोफेसर कुद्दूस जावेद। रांची कॉलेज से मैंने ग्रेजुएशन किया। पहले मैं इकोनॉमिक्स ऑनर्स का स्टूडेंट था, लेकिन कुछ हालात ऐसे बने कि मैंने प्रोफेसर समीउल हक, प्रोफेसर उस्मानी और प्रोफेसर अहमद सज्जाद के कहने पर उर्दू ऑनर्स का इम्तहान दिया और पूरी यूनिवर्सिटी में अव्वल आया, मुझे गोल्ड मेडल भी मिला। उसके बाद हुकूमत की जानिब से मुझे मेरिट स्कॉलरशिप मिल गई और मैं उस ज़माने में, चूँकि मेरे वालिद बिहार में बहुत ज़्यादा फ़ाल थे और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के साथ वाबस्ता थे उनके सेक्रेटरी के तौर पर, तो पटना यूनिवर्सिटी से मैंने MA किया, वहीं से PhD किया। उसके बाद फिर मेरी मुलाजमत थोड़े दिनों के लिए पटना के एक और दफ्तर में, महकमा तालीमात के एक दफ्तर में हो गई, बिहार टेक्स्ट बुक कॉरपोरेशन में। वहाँ से इस्तीफ़ा दे दिया। लेकिन मेरी खुशकिस्मती है कि कुछ ही महीनों के बाद मेरी तकर्री कश्मीर यूनिवर्सिटी में शोबा उर्दू में एक लेक्चरर के तौर पर हो गई। प्रोफेसर कुद्दूस जावेद ने अपनी पहली कहानी तालिब इल्मी के दौर में ही लिख डाली थी, मगर तालीम की तरफ तवज्जो मरकूज करने के लिए अदब की तख्लीक कुछ दिनों के लिए रोकना पड़ी। इकोनॉमिक्स में गोल्ड मेडल हासिल करने के बाद प्रोफेसर कुद्दूस जावेद ने आला तालीम हासिल की और कश्मीर यूनिवर्सिटी से वाबस्तगी के बाद अपने तख्लीकी फन को नई तवानाई के साथ आगे बढ़ाया। मेरी ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से ये कहना चाहूँगा कि मैं कई हैसियतों का आदमी हूँ। मेरे वालिद 1940 में 1940 में कश्मीर आए थे खान अब्दुल गफ़ार ख़ान के साथ, और मेरी वालदा का ताल्लुक़ भी कश्मीर से था। लेकिन चूँकि मेरे वालिद सियासत में सरगर्म थे और वो ज़माना सियासी सरगर्मियों का ही था, इसलिए उनका कश्मीर से दिल्ली और फिर लाहौर आना जाना होता था। चुनांचे मेरी पैदाइश लाहौर में मॉडल टाउन में हुई, और ये एक दिलचस्प बात है कि मेरी पैदाइश ठीक आज़ादी के कुछ दिनों बाद 27 अक्टूबर 1947 को हुई। और दूसरी दिलचस्प बात यह है कि मेरे वालिद ने कभी भी तक़सीम मुल्क को तस्लीम नहीं किया, और जिस वक्त हिंदुस्तान से, बिहार और यूपी से मुसलमान पाकिस्तान की तरफ हिजरत कर रहे थे, मेरा ख़ानदान पाकिस्तान से हिंदुस्तान की तरफ आ रहा था। खान अब्दुल गफ़ार ख़ान के कहने पर मेरे वालिद ने हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों में आवाम के दरमियान रह कर ख़िदमत अंजाम दी। मतलब ये कि वो यूपी में भी रहे, लखनऊ में भी रहे और झारखंड के शहर रांची में भी रहे। वहाँ कुछ हिस्सा मेरी तालीम का जारी रहा। उसके बाद पटना यूनिवर्सिटी में भी मेरी तालीम हुई, वहाँ से मैंने PhD की डिग्री ली, और उसके बाद फिर
ملازمت کا سلسلہ شروع ہوا تو میں 1978 میں کشمیر آ گیا اور بحیثیت لیکچرر شعبہ اردو کشمیر یونیورسٹی جوائن کیا، اور وہیں سے پھر سن 2008 میں پروفیسر اور ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ کی حیثیت سے ریٹائر کیا۔ اردو کا شمار بر صغیر ہی نہیں بلکہ دنیا کی بے حد نفیس زبانوں میں ہوتا ہے، مگر اردو سے کم واقفیت رکھنے والے اکثر لوگوں کا خیال ہے کہ اردو میں صرف شاعری ہوتی ہے، حالانکہ اردو کے قارئین جانتے ہیں کہ یہ زبان ایک مکمل زبان ہے اور اس میں نثر کو بھی اتنی ہی اہمیت حاصل ہے جتنی نظم یا شاعری کو ہے۔ اردو نثر میں ہر مضمون نے اپنی جگہ بنائی ہے۔ پروفیسر قدوس جاوید نے بھی اردو کی پرانی روایات کا خیال رکھا اور اپنی پہلی کتاب ادب اور سماجیات کے ذریعے اردو کے قارئین کے سامنے نئے مضامین پیش کیے۔ ان دنوں پروفیسر شکیل الرحمان صدر شعبہ اردو ہوا کرتے تھے، ان کے ساتھ خاص طور پر میں ذکر کروں گا کہ پروفیسر حامدی کاشمیری بھی ڈپارٹمنٹ میں تھے، اسد اللہ کامل تھے، اور خاص طور پر برج پریمی ایما جو میرے بہت عزیز دوست ہوا کرتے تھے، وہ شعبہ اردو میں استاد تھے، ان کے ساتھ میں شامل ہو گیا۔ میں جب وہاں گیا تو ذاتی طور پر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ انہوں نے جس طرح سے روایتی کشمیری خلوص اور محبت کے مطابق میرا استقبال کیا وہ میں کبھی بھول نہیں سکتا۔ اسی طرح سے وہاں ماحول چونکہ شکیل الرحمان، حامدی کاشمیری اور برج پریمی ایما یہ سبھی لکھنے پڑھنے والے لوگ تھے، اس لیے میں نے بھی لکھنا پڑھنا شروع کیا، اور کشمیر یونیورسٹی کے شعبہ اردو کا ایک میگزین نکلا کرتا تھا بازیافت کے نام سے، اس میں میں پابندی کے ساتھ لکھتا رہا۔ اس کے علاوہ کلچرل اکیڈمی کا رسالہ شیرازہ نکلتا تھا، اس کے علاوہ بعض اخبارات تھے، آفتاب تھا، سری نگر ٹائمز تھا، اور کشمیر عظمیٰ وغیرہ تو بعد میں نکلے، لیکن اس زمانے میں اخبارات میں اور رسالوں میں میرے مضامین مختلف موضوعات پر لگاتار چھپتے رہے اور لوگ انہیں پسند کرتے رہے۔ میری پہلی کتاب ادب اور سماجیات کے نام سے 1978 کے آس پاس وہ شائع ہوئی، اور اس وقت تک سوشولوجی آف لٹریچر پر کوئی کتاب اردو میں کہیں بھی ہندوستان پاکستان میں نہیں لکھی گئی تھی، اس لیے اس کتاب کو جواہر لال نہرو یونیورسٹی میں، الہ آباد یونیورسٹی میں اور کئی دوسری یونیورسٹیوں میں ایک نصاب میں شامل کیا گیا، سلیبس میں اور کورس میں شامل کیا گیا۔ پروفیسر قدوس جاوید نے درس و تدریس کے ساتھ ساتھ تصنیف کے عمل کو بھی مسلسل جاری رکھا۔ پروفیسر قدوس جاوید نے نہ صرف بڑے مصنفین کی کتب کا مطالعہ کیا بلکہ زبان کے استادوں سے استفادہ بھی کیا۔ 1993 میں پروفیسر گوپی چند نارنگ سے ملاقات کے بعد پروفیسر قدوس جاوید نے مابعد جدیدیت پر کام شروع کیا اور سال 2000 میں اپنی دوسری کتاب اردو میں مابعد جدید ادب بھی شائع کی۔ پروفیسر قدوس جاوید کو ان کی خدمات کے پیش نظر اردو ہندی سنگم لکھنؤ، یو پی اور بہار اردو اکادمیوں نے اعزازات سے بھی نوازا ہے۔ اپنے ادبی سفر کا ذکر کروں تو عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ جو ادیب اور شاعر حضرات ہوتے ہیں وہ اپنی ادبی سفر کا آغاز شاعری سے کرتے ہیں، لیکن میرے ساتھ واقعہ یہ ہوا کہ میری ایک چچا زاد بہن جو مجھ سے بڑی تھیں اور بہت عزیز رکھتی تھیں، اچانک ان کا انتقال ہوا۔ اس کا صدمہ مجھے اتنا ہوا کہ میں نے ایک کہانی لکھ دی، اور اس کہانی کو اس زمانے میں ایک رسالہ نکلا کرتا تھا دین دنیا کے حوالے سے، اس میں فرضی نام سے بھیجا، اور وہ اتفاق سے وہ کہانی چھپ بھی گئی، اور میرے گھر والوں کے ساتھ جن لوگوں نے بھی پڑھا وہ اس سے بہت متاثر بھی ہوئے۔ بہت ہی پیتھیٹک اور بہت ہی اثر انگیز کہانی تھی۔
ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ میں اس کے بعد بھی کہانیاں لکھتا رہتا، لیکن میرے بڑے بھائی پروفیسر شاہد احمد شعیب نے مشورہ دیا کہ اس وقت لکھنے پڑھنے اور خاص طور پر ادب کی طرف توجہ دینا مناسب نہیں ہے، پڑھو لیکن لکھنے کے بجائے اپنی تعلیم کی طرف زیادہ توجہ دو۔ چنانچہ میں نے کہانیاں لکھنے کا یا ادب کی کسی اور صنف میں لکھنے کا سلسلہ وہیں روک دیا اور پڑھائی کی طرف توجہ دی۔ کشمیر کا اپنا ایک مخصوص ماحول ہے، یعنی اگر ہم دیکھیں تو سنسکرت میں آنند وردھن کا جو کام ہے، ابھینو گپت کا جو کام ہے، ممٹ کا جو کام ہے سنسکرت کے حوالے سے، اسی طرح سے امیر کبیر شیخ علی حمدانی کی فارسی شاعری میں جو کنٹریبیوشن ہے، پھر نند رشی کا جو کلام ہے، للدت کا جو کلام ہے، اس کی وجہ سے جو پورا ماحول ایک بنتا ہے خدا پرستی کا یا شیو بھکتی کا یا وحدانیت کا، اس کے اثرات مجھ پر بھی پڑے۔ چنانچہ بہت آگے جا کر کے میں نے تصوف پر کام کیا اور اس پر میری کتاب بھی آ رہی ہے۔ حالانکہ ہر تخلیق کار اپنے ذوق و شوق کی تسکین کے لیے تصنیف و تخلیق کے عمل کو انجام دیتا ہے، پروفیسر قدوس جاوید بھی انہی لوگوں میں سے ہیں جو اپنے قلم سے نہ صرف اردو کی خدمت انجام دے رہے ہیں بلکہ اپنے شوق کے ذریعے اردو کے قارئین کو بھی فیض یاب کر رہے ہیں۔ آج کل پروفیسر قدوس جاوید تصوف جیسے سبجیکٹ پر کام کر رہے ہیں۔ قومی اردو کونسل پیش کرتی ہے اردو میں بچوں کے لیے دنیا کا سب سے خوبصورت ماہ نامہ بچوں کی دنیا، مشہور ادیبوں کی دل نشیں کہانیاں، نغمہ بار نظمیں، دلچسپ مضامین، مزیدار کارٹون، خوبصورت کامکس، قسط وار ناول، مہینے کی تاریخ، آپس کی باتیں، اردو فیس بک، سوال جواب اور دماغی ورزش کے مستقل کالم، ہر صفحہ رنگین اور دل فریب تصاویر کا مرقع، ہر شمارہ دلچسپیوں اور معلومات کا خزانہ، قیمت صرف 10 روپے، سال بھر کے شمارے صرف 100 روپے میں۔ کمپیوٹر سیکھنا ہوا آسان، ہر گھر میں پہنچا ڈیجیٹل لرننگ پروگرام۔ اب گھر بیٹھے سیکھیں اردو زبان، اور وہ بھی اپنے کمپیوٹر پر، بغیر کسی استاد کے، اپنے کمپیوٹر پر۔ قومی کونسل برائے فروغ اردو زبان کے آن لائن اردو لرننگ پروگرام کی مدد سے کونسل کی مطبوعات بالکل مفت۔ لاگ آن کریں www.urdukouncil.nic.in۔ اس شعر میں داغ محبت کی راہ میں پیش آنے والی مشکلوں، پریشانیوں اور رنج و غم سے توبہ کر رہے ہیں، اور خود سے مخاطب ہوتے ہوئے کہتے ہیں کہ اگر اپنی بھلائی چاہتے ہو تو کبھی دل لگی نہ کرنا، اور دعا بھی کرتے ہیں کہ خدا اس راستے پر نہ لے جائے۔
रियासत झारखंड के शहरी और देही इलाकों में कायम शुदा कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ उर्दू ज़बान के सेंटर में तलबा और तालिबात कैलीग्राफी के हुनर से खूब आरास्ता हो रहे हैं। तो नाज़रीन, आज हम बात करेंगे शहर रांची से तकरीबन 15 किलोमीटर दूरी पर वाक़े फारूक नगर गांव में कौमी कौंसिल के कैलीग्राफी सेंटर की। जी हाँ नाज़रीन, हम आपको बताएं कि गांव के तलबा व तालिबात को फ़न ख़त्ताती के हुनर से आरास्ता करने में ये सेंटर अपनी बेशबहा खिदमात अंजाम दे रहा है। कैलीग्राफी एक कदीम हुनर है। मुगलिया दौर हुकूमत में इस फन को खूब फ़रोग़ मिला। आज़ादी के बाद जब ये फन खत्म होने लगा तो कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ उर्दू ज़बान ने इस फन को जिंदा रखने के लिए मुल्क की मुख्तलिफ रियासतों में कैलीग्राफी एंड डिज़ाइन सेंटर कायम करने शुरू किए। इस अमल के तहत रियासत झारखंड के दारुल हुकूमत रांची से तकरीबन 15 किलोमीटर दूर फारूक नगर गांव में भी एक सेंटर कायम किया गया। कैलीग्राफी सेंटर के क़याम के बाद यहाँ के लोगों में इस हुनर को लेकर एक नई बेदारी पैदा हुई और यहाँ कई तलबा व तालिबात फ़न ख़त्ताती से आरास्ता हो रहे हैं। इन तलबा का मानना है कि इस हुनर को सीखकर वो न सिर्फ अपनी लिखाई को बेहतर कर सकते हैं बल्कि इससे रोजगार भी हासिल कर सकते हैं। खत्ताती से, इस किताबत से अच्छी तहरीर बनती है। इससे हम लोग को आमदनी का ज़रिया भी हो सकता है। इससे हम दूसरे शहरों में जाकर या देहातों में जाकर हम बच्चों को ये सिखा सकते हैं। इससे ये फ़ायदा है कि हम अगर ये किताबत को सीखते हैं तो ये तो अपना फ़ायदा तो है ही है। इससे हम किताबत भी कर सकते हैं, कहीं बोर्ड भी बनाने की ज़रूरत पड़े मदरसा या स्कूल में तो हम बआसानी इस किताबत सीखने से हम कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि गांव देहात में इससे बहुत सारे लोग नावाकिफ़ हैं और इसकी अहमियत को नहीं समझ पाते हैं। तो हम क्या है कि शहर या कस्बा या देहात में कहीं भी जा कर के हम बच्चों को किताबत सिखा सकते हैं। ये हमारा एक रोज़गार भी होगा, इससे हमारा ज़रिया भी बनेगा कमाने का, और कुरान को भी हम सही तरीके से इसकी किताबत कर सकते हैं क्योंकि ये अरबी ज़बान है और ये किताबत सीखने से हम अरबी लिखना हमको और आसानी हो जाएगी। इस सेंटर से जैसे कि गांव देहात में वो तो नहीं मिल पाता है, अच्छा ढंग से पढ़ नहीं पाते हैं, लिख नहीं पाते हैं, तो हम इस सेंटर से अगर ये सीखते हैं तो हम कोई भी गांव देहात में भी हम आदमी को सिखला सकते हैं, अपने घर में भी बच्चे को सिखला सकते हैं। कौमी कौंसिल उर्दू ज़बान की नशर व इशात का मुल्क का सबसे बड़ा इदारा है। इस इदारे के जरिए जितने भी कोर्सेज चलाए जा रहे हैं उनकी इफादियत अपनी जगह कायम है। इस कैलीग्राफी सेंटर में तलबा और तालिबात बड़ी तादाद में इस फन को सीखने आते हैं और उन्हें इस फन को सिखाने के लिए कौंसिल की जानिब से कैलीग्राफी के माहिर उस्ताद को रखा गया है। सेंटर के उस्ताद काउंसिल के जरिए फराहम करदा कोर्स मटेरियल पर खुशी का इजहार करते हैं। कोर्स तो बहुत अच्छी है और किताब भी उसकी 2-4 हैं जो बहुत ही अच्छी है और फ़न ख़त्ताती के लिए बहुत ही पुरअसर और सबसे फ़ायदेमंद है। मैं उर्दू कौमी कौंसिल वाले की शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने ख़ास करके उर्दू ज़बान को फ़रोग़ देने के लिए और इसको डेवलपमेंट करने के लिए ये कोर्स बनाया और उसकी किताबें भी दस्तयाब कराई। उर्दू लिखने में लोगों का रुझानात नहीं थे, लेकिन जब ये करची कलम से लिखना शुरू किए तो धीरे धीरे उसके अंदर एक शौक़ और जज्बा और तड़प पैदा होने लगा कि शायद हम भी अच्छा लिखें। इस शौक़ से भी लोग लिख रहे हैं। तकरीबन 1 साल से ये सिलसिला चल रहा है। अब ये हमारे बच्चों का पहला साल है और हमने ये अंदाज़ा किया कि इस सेंटर से अल्हम्दुलिल्लाह इलाके में भी बड़ा अच्छा फ़ायदा इसका मिल रहा है। बच्चों में शौक़ और जज्बा पैदा हो रहा है और राइटिंग और ख़त्ताती और किताबत को सीखने, जो कहिए कि ये मर चुकी थी ये चीज़ और इससे लोग नावाकिफ़ियत होते जा रहे थे, उसको कौमी कौंसिल ने ज़िंदा किया और इसको बाज़ाब्ता फैलाया
اور میں دیکھ رہا ہوں کہ لڑکوں میں اور بچوں میں اس کا جذبہ بڑھتا جا رہا ہے. چونکہ دیہات کے بچوں کو ایسے بھی دیہات کے بچوں کا رجحان نہیں ہوتا ہے نہ لکھنے نہ پڑھنے میں، لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ بالکل اس دیہاتی چھیتر میں بچے بڑے شوق اور جذبے سے سیکھ رہے ہیں. اس سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ اگر یہ چلتا رہا تو بچے آگے چل کر کے کچھ بن سکتے ہیں اور اپنے علاقے کو اور اپنے آپ کو روزی روٹی سے جوڑ سکتے ہیں. اس فن کو سیکھنے کے بعد بہت سے طلبہ روزگار سے وابستہ ہو گئے ہیں. ان طلبہ کی کامیابی اور ان کی خود کفیل زندگی کو دیکھتے ہوئے دوسرے طلبہ بھی اس فن کو سیکھنے میں دلچسپی لے رہے ہیں. قومی اردو کونسل پیش کرتی ہے اردو میں بچوں کے لیے دنیا کا سب سے خوبصورت ماہنامہ بچوں کی دنیا. مشہور ادیبوں کی دلنشیں کہانیاں، نغمہ بار نظمیں، دلچسپ مضامین، مزیدار کارٹون، خوبصورت کامکس، قسطوار ناول، مہینے کی تاریخ، آپس کی باتیں، اردو فیس بک، سوال جواب اور دماغی ورزش کے مستقل کالم. ہر صفحہ رنگین اور دل فریب تصاویر کا مرقع. ہر شمارہ دلچسپیوں اور معلومات کا خزانہ. قیمت صرف 10 روپے. سال بھر کے شمارے صرف 100 روپے میں. کمپیوٹر سیکھنا ہوا آسان. ہر گھر میں پہنچا ڈیجیٹل لرننگ پروگرام. اب گھر بیٹھے سیکھیں اردو زبان، اور وہ بھی اپنے کمپیوٹر پر، بغیر کسی استاد کے، اپنے کمپیوٹر پر. قومی کونسل برائے فروغ اردو زبان کے آن لائن اردو لرننگ پروگرام کی مدد سے. کونسل کی مطبوعات بالکل مفت. لاگ آن کریں www.urdukouncil.nic.in. ناظرین، بریک کے بعد اردو دنیا میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم، اور اب بات کریں گے سنیما کی. جی ہاں ناظرین، ہم آپ کو بتائیں کہ ہماری ہندوستانی فلموں میں اردو زبان کا شروع سے ہی بہت اہم کردار رہا ہے. ہماری فلموں کی اگر بات کریں تو فلموں کو جو بات دنیا کی دوسری فلموں سے الگ کرتی ہے وہ ہے سریلی موسیقی. جی بالکل صحیح کہا ہی نا آپ نے. ہندوستانی فلموں کے موسیقی میں ساز و آواز، نغمہ اور رقص ہم آہنگی کو خاصی مقبولیت حاصل ہوتی ہے، جو کبھی کبھی فلم سے بھی زیادہ اثر انداز ہوتی ہے. جی ہاں ناظرین، ہندی سنیما میں استاد شورا کا کلام بھی کئی فلموں میں استعمال کیا گیا ہے. تو آئیے ناظرین، لطف اٹھاتے ہیں ایک پرانے نغمے کا اور کھو جاتے ہیں پرانی یادوں میں. خدائے برتر تیری زمین پر، زمین کی خاطر یہ جنگ کیوں ہے؟ ہر ایک فتح ہو ظفر کے دامن پہ خون انسان کا رنگ کیوں ہے؟ خدائے برتر زمین بھی تیری ہے، ہم بھی تیرے، یہ ملکیت کا سوال کیا ہے؟ یہ قتل خون کا رواج کیوں ہے؟ یہ رسم جنگ و جدال کیا ہے؟ جنہیں طلب ہے جہان بھر کی، انہیں کا دل اتنا تنگ کیوں ہے؟ خدائے برتر غریب ماں شریف بہنوں کو امن و عزت کی زندگی دے، جنہیں عطا کی ہے تو نے طاقت، انہیں ہدایت کی روشنی دے. سروں میں کبر و غرور کیوں ہے؟ دلوں کے شیشے پہ زنگ کیوں ہے؟ اس نغمے میں جن مشکل الفاظ کا استعمال کیا گیا ہے وہ ہیں فتح و ظفر اور رسم جنگ و جدال.
فتح و ظفر کے معنی ہیں جیت یا کامیابی و کامرانی، جبکہ رسم جنگ و جدال کا مطلب ہے جنگ یا لڑائی کا رواج۔